अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं आपके साथ अशफाक इसाक सत्ती। सो टुडे इज द बिग डे इस एतबार से कि आज पाकिस्तान में माली साल बराए 2025-26 बजट पेश किया जाएगा। कल इकोनॉमिक सर्वे था, उसके इंडिकेटर्स क्या थे, क्या अचीवमेंट्स थी, क्या चीज़ें ऐसी थी जो हम हासिल नहीं कर पाए, उसके ऊपर जाहिर है कि इकोनॉमिक सर्वे जारी किया गया और उस पर लोगों ने अपने अपने कंसर्न्स जो हैं वो ऑब्वियसली शेयर भी किए, शो भी किए। और ग्रोथ के हवाले से काफ़ी बातें हुई कि जी ग्रोथ इतनी होनी चाहिए थी, इतनी हुई, अचानक इतनी कैसे हो गई, आगे के लिए जो ग्रोथ के एक अहदाफ रखे जा रहे हैं तो उस हवाले से भी पीपल आर स्केप्टिकल कि जब ये हदफ हमने हासिल नहीं किया तो आगे कैसे हो पाएगा। सो देयर आर सो मेनी क्वेश्चंस जो कि मेरे दिमाग में, आपके दिमाग में मौजूद हैं, लेकिन जब बजट आज पेश होगा तो उसके बाद ही फिर हकीकत का अंदाज़ा होगा कि दरअसल किया क्या गया है। और ख़ास तौर पर आम आदमी को रिलीफ देने और मेरे आपके जैसे सैकड़ों ऐसे बल्कि हज़ारों लाखों ऐसे लोग हैं जो सैलरीड क्लास में शुमार होते हैं, उनको रिलीफ देने का किस हद तक सोचा गया है। जो बुनियादी तनख्वाह थी 37,000 उससे बढ़ा के कितनी की जाएगी, यानी कि काफ़ी ऐसी चीज़ें हैं जिसके ऊपर हम बात करने की कोशिश करेंगे, जानने की कोशिश करेंगे और फिर ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि ये जो रेवेन्यू है ये किस मद में कैसे हासिल होगा, मईशत को बेहतर बनाने के लिए इक़दामात कैसे किए जाएंगे, एक्सपोर्ट्स को कैसे बेहतर बनाया जाएगा। अभी तो हमारी इकॉनमी चलती है रेमिटेंसेस की बुनियाद पर कि जितने समंदर पार मुकीम पाकिस्तानी पैसा भेजते हैं तो उससे चलें जी, एक रेवेन्यू हमें हासिल होता है, एक रेमिटेंसेस आती हैं और उससे हमारे पास ये थोड़ी सी चीज़ें बेहतर होती हैं। लेकिन कब ऐसा होगा कि हमारी जो इकॉनमी एक्सपोर्ट्स ड्रिवन होगी, हमारा इंपोर्ट बिल कम होगा, एक्सपोर्ट्स हमारी ज़्यादा होंगी और उससे हमारी मईशत में बेहतरी आएगी। तो आज हम बात करेंगे। तो इब्तदाई तौर पर जाहिर है कि जो मेहमान हैं उनका तारुफ आपसे करवाए देते हैं। शुएब निज़ामी साहब बिज़नेस के मामलात में किसी तारुफ के मोहताज नहीं है और कराची खुसूसी तौर पर तशरीफ़ लाए हैं और आज माशाल्लाह बड़े तैयार होकर भी बैठे हैं तो बजट के स्पेशल डे पे। थैंक यू सो मच निज़ामी साहब फॉर योर टाइम। साथ ही साथ हमारे साथ मौजूद हैं सानिया जैदी, हाउस वाइफ हैं और ख़ास तौर पर इनके ऊपर बड़ा चैलेंजिंग ये मामलात होते हैं कि बजट बनाना किस तरीके से बनाया जाए, किस तरीके से मैनेज जाए। हाँ, एंटरप्रेन्योर भी हैं और असल चीज़ ये है कि ये बड़ा मैनेज करना, किस तरीके से चीज़ें होती हैं, बिजनेस मैनेज करना, घर को मैनेज करना, बजट बनाना, दैट्स नेवर इजी। और इसके साथ साथ हमारे साथ मौजूद हैं टीचर हैं, ऑथर हैं, उनकी बुक्स मेरे पास मौजूद हैं जो उन्होंने उनकी तसानीफ में शामिल हैं। थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम एंड ओवर एज वेल। तो निज़ामी साहब, वेयर डू वी स्टार्ट जी? कल जो कुछ हुआ उसके ऊपर आपको पता है कि ग्रोथ के ऊपर भी काफ़ी बात हुई, बजट के हवाले से अभी तक जो दस्तावेज़ात हमने हासिल की हैं उसमें क्या कुछ सामने आया है? देखिए, जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है जो हमारे अभी बजट के अंदर ये है कि रिलीफ मेजर्स क्या हों। तो वो जिस तरह का रिलीफ हम चाह रहे थे वो नहीं है अवेलेबल। तो उसके ऊपर जो है IMF ने कहा है कि हम ये चाह रहे थे कि जो सालाना 12 लाख रुपए की इनकम है उसको टैक्स फ्री कर दें। अच्छा। तो वो अब वो कह रहे हैं कि टैक्स फ्री ना करें बल्कि उसके ऊपर 1% टैक्स होगा। वैसे अभी उसके ऊपर 5% टैक्स है। ओके। तो उसको जो है किसी हद तक जो है वो कम किया जाएगा। वो एक अच्छा रिलीफ का मेजर है, लेकिन वो जो हम चाह रहे थे वो नहीं होगा। तो ओवरऑल तकरीबन 2,000 अरब रुपये जो है वो टैक्सेस में हमारा जो हदफ है FBR का उसमें इजाफा होना है। उसमें से तकरीबन 600 से 700 अरब रुपये के नए टैक्सेस लगने। ओके। जबकि FBR ने जो अपने मेजर्स के ज़रिए तकरीबन 1,200 अरब रुपये जमा करने। तो 200 अरब रुपये का जो है वो टैक्स रिलीफ जो है वो इसमें नज़र आएगा, जो कि इनकम टैक्स के अंदर खास तौर पर नज़र आता है सिर्फ और सिर्फ सैलरी क्लास के लिए। इसके जो बाकी स्लैब्स हैं उनमें भी तकरीबन 2.5% जो है वो कमी होगी। आज कैबिनेट इसका फैसला करेगी। तनख्वाहों में जो है वो तकरीबन 10% तक और पेंशन में 7.5 से 10% तक इजाफा होगा। इसके साथ साथ कुछ अलाउंसेस और उनमें भी कुछ इजाफा होगा और एक एग्जेक्टिव अलाउंस भी है जो शायद मंजूर हो जाए। इसके साथ साथ जो है ये रिलीफ के मेजर्स हैं। अगर तरक्याती बजट की बात करें तो उसमें हुकूमत फोकस कर रही है। फिर हम यही कह रहे थे कि सारा फोकस NHA के ऊपर, सड़कों के ऊपर है, जबकि इंडिया की धमकियों के बाद जो है सारा फोकस डैम्स के ऊपर होना चाहिए था। तो वो डैम के लिए जो है वो तकरीबन 140 अरब रुपए हैं और सड़कों के लिए तकरीबन 300 अरब रुपए हैं। तो अभी तक डेवलपमेंट के जो तरजीहात हैं वो हुकूमत की सड़कें ही हैं और उसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट सड़क है जो कि N25 बलूचिस्तान के अंदर कायम है, इसके लिए जो है वो 100 अरब रुपये रखे जा रहे हैं। इसी तरह इसमें कनेक्टिविटी जो है एक CPEC की वो कराची सक्खर हैदराबाद मोटरवे जो है इसके लिए पाकिस्तान ने फेंसिंग करनी है, बाकी वो PPP मोड में शामिल होना है। उसके लिए हुकूमत ने पहले 30 अरब रुपये रखे थे, लेकिन फेंसिंग चूँकि 2 साल में होगी तो इसलिए अब उसको 15 अरब रुपये कर दिया। लेकिन बादशाह डैम के लिए, मोमन डैम के लिए, इनके लिए जो है 35 अरब रुपए मुख्तस किए जा रहे हैं। ताकि यानी कि 2 अशार और कुछ मिसरे मेरे जहन में आ रहे हैं। एक तो ये है कि हम ये चाहते थे हज़ारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले हैं जी, एक तो ये हो गया।
اور دوسرا وہ اس کا ڈیمز کا معاملہ کہ پیوستہ رہ شجر سے امیدیں باہر رکھے. 2035 بھی مجھے لگ رہا ہے کہ ممکن نہیں ہو پائے گا ڈیمز کی تکمیل. نہیں, اصل میں اس میں نا عید سے ایک دن پہلے پرائم منسٹر نے ایک بڑی امپورٹنٹ میٹنگ کی ہے جس میں انہوں نے یہ کہا ہے کہ بھاشا ڈیم کے لیے ہم آؤٹ آف دا بجٹ بھی جا کے فنڈنگ جو ہے لے سکتے ہیں, اور صوبے بھی مان گئے اس کو. جیسے این ای سی کی میٹنگ ہوئی ہے تو این ای سی کی میٹنگ سے نیکسٹ ڈے جو ہے وہ صوبے اور وفاق کے اوپر اس بات پر اتفاق ہو گیا ہے کہ اگر ہمیں بھاشا ڈیم ہنگامی طور پہ بنانا پڑتا ہے کیونکہ ہمیں جس طرح وہ دھمکیاں دے رہے ہیں اور پانی کے اوپر جو ہے وہ جنگ اور پانی کو ہتھیار کے طور پہ استعمال کر رہے ہیں مودی صاحب, تو اس کے بعد جو ہے وہ اب پاکستان اپنی پانی کی ترجیحات جو ہے وہ طے کرے گا. I'm glad کہ this is going to happen because that was the dam. اور میں اس وقت ہمارے ساتھ عابد فلیری صاحب بھی موجود ہیں, ماہر معاشیات ہیں, پاکستان ایڈوائزری کونسل کے رکن بھی رہے ہیں. سر آپ کا بھی بہت شکریہ, آپ نے ہمیں جوائن کیا. بٹ ایک کامنٹ کے بعد آپ کو جوائن کروں گا کہ یہ وہ ڈیم ہے جو کہ 2008 میں شروع ہو کے 2014 تک تکمیل میں پہنچنا تھا. 4500 میگا واٹ اس سے بجلی بنی تھی, 8 ملین ایکڑ فٹ پانی کا ذخیرہ اس میں ہونا تھا. لیکن وہی بات ہے, اور دنیا کا پہلا دنیا کا پہلا رولر کمپیکٹ کنکریٹ یہ ڈیم ہوتا. لیکن کیا ہی ہوتا کہ اگر ہوتا. تو سلیری صاحب, ترجیحات ویسے آپ نے ابھی تک جو ڈاکیومنٹس وغیرہ دیکھے ہیں تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ جو ایکسپیکٹیشنز تھی ان کے مطابق یہ بجٹ آ رہا ہے؟ کیونکہ اٹ واز ویری چیلنجنگ, ہم نے اپنے دفاع کو بھی بہتر بنانا تھا اور ڈیفنس ایلوکیشنز بھی ہم نے بہتر بنانی تھیں اور باقی چیزیں بھی مینیج کرنی تھیں. تو جو مینجمنٹ اس پر آپ کو نظر آئی اب تک کی بجٹ دستاویزات جو ARY نیوز نے حاصل کیے ہیں اوور اور گردش کر رہی ہیں, اور آئی ایم شیور کہ آپ کی بھی وہاں تک رسائی ہوگی, تو کیا آپ کو لگتا ہے, کیا امیدیں ہیں؟ جی شکریہ. جو ایک چیز ہمیں ذہن میں رکھنی چاہیے کہ یہ IMF کے 2 پروگرامز کے انڈر یہ بجٹ بن رہا ہے. ایک تو ریگولر پروگرام, دوسرا جو کلائمیٹ چینج سے ریلیٹڈ ہے, اور پاکستان کو اپنی کمٹمنٹس جو تھیں ان دونوں پروگراموں میں وہ پوری کرنی ہے. اور جب ہم IMF پروگرام میں ہوتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ گروتھ جو ہے وہ ڈیفینیٹلی کمپرومائز ہو رہی ہوتی ہے, جو کہ سارا فوکس میکرو اکنامک اسٹیبلٹی پہ ہوتا ہے. اگر فاؤنڈیشن یعنی بنیادیں اگر مضبوط ہو جائیں تو اس کے بعد پھر جو ہے وہ گروتھ کی طرف جایا جاتا ہے. تو جیسے اس سال جو تھا گروتھ کمپرومائز ہوئی, اسی طریقے سے اگلے سال میں بھی IMF کے 2 پروگرامز کی وجہ سے ایک تو یہ کہ بہت امبیشس گروتھ جو ہے وہ حاصل نہیں ہو پائے گی. جو اس وقت پرائرٹی ہے حکومت کی وہ یہ ہے کہ ریونیو ٹارگٹ چونکہ پچھلے سال کا پورا نہیں ہوا, گو کہ 26% سے زیادہ ٹیکس اکٹھا کیا, تو اب ایک تو جو نان ٹیکس سیکٹر تھا اس کو ٹیکس ریٹ میں لے کے آنا وہ پرائرٹی ہوگی. اور اگر ریونیو پورا نہیں ہوتا تو پھر ایکسپینڈیچرز میں کٹوتی کہاں سے کی جائے, جیسا کہ آپ نے درست فرمایا کہ اس وقت جو ہمارے جیو پولیٹیکل سچویشن ہے اس میں جو دفاعی بجٹ ہے اس میں اضافہ انتہائی ناگزیر ہے, جو ایگزسٹینشل تھریٹ ہے. ابھی ہم نے مئی میں 10 گنا زیادہ دفاعی بجٹ تھا انڈیا کا, $80 ارب کا ان کا دفاعی بجٹ 86-88 جن کو ہم نے مات دی. اور انشاءاللہ اب ظاہر ہے کہ ہمیں اس کو بیف اپ کرنا ہے اپنے دفاعی بجٹ کو. اس کے ساتھ ساتھ جو قرضوں کی ادائیگی ہے, سود کی ادائیگی, اس پہ بھی کمپرومائز نہیں کیا جا سکتا, تو وہاں پہ بھی فوکس ہے. اور تیسرا جو پیز اینڈ پینشن ہے جو کہ وفاق کے نظام کو چلانے کے لیے ضروری ہوتا ہے, اس پہ بھی کمپرومائز نہیں کیا جا سکتا. تو الٹیمیٹلی جو ڈیولپمنٹ کا جو فیڈرل بجٹ ہے PSDP وہ کمپرومائز ہوتا نظر آ رہا ہے. اور اس کے لیے پھر صوبوں کو اپنا رول پلے کرنا ہوگا, کیونکہ صوبوں کو NFC ایوارڈ جس کا کل وزیر خزانہ نے اعلان بھی کیا کہ اگست میں میٹنگ ہوگی, تو صوبوں کو جو NFC ایوارڈ میں ملتا ہے ان کو اب دیکھنا ہوگا کہ کتنا بہتر وہ خرچ کر سکتے ہیں. اور جو 2 ایریاز جن پہ ان کا فوکس رہنا چاہیے وہ ہے ایگریکلچر اور انڈسٹری. جو کل کے ہم نے اکنامک سروے آف پاکستان کے نمبر دیکھے ہیں, بڑا کلیئر ہے کہ زراعت کو ہمیں ریوائیو کرنا ہے جو کہ صوبائی سبجیکٹ ہے, اور ہمیں انڈسٹری جو اسپیشلی لارج اسکیل مینوفیکچرنگ اس کی طرف فوکس کرنا ہے. یہاں پہ کہ منسٹری آف انڈسٹریز گو کہ وفاق کا سبجیکٹ ہے, لیکن اس کے لیے بہت سی جو جزویات ہیں انڈسٹری کو چلانے کے لیے, وہاں پہ صوبوں کا رول بھی اہم ہو جاتا ہے. تو اب یہ پرائرٹیز کے جب سیٹ کر رہے ہوں گے تو جو 3 میں نے آپ کو بتایا جس پہ کہ کمپرومائز ہو ہی نہیں سکتا وہ تو ہے ہی, سود کی ادائیگی, ڈیفینس اور تنخواہیں اور پینشن. لیکن اس کے بعد جو ڈیولپمنٹ ہے وہاں پہ وفاق اور صوبے مل کے کس طریقے سے ایگریکلچر اور انڈسٹری کو ریوائیو کرتے ہیں, یہ کی ہوگی جو کہ اگلے آج کے اس بجٹ میں ہمیں دیکھنی ہے. چلے جی سلیری صاحب آپ ہمارے ساتھ ہی موجود رہیے گا, اور ظاہر ہے کہ ہم یہ جاننا چاہ رہے ہیں کہ یہ کس طریقے سے بجٹ
بنانا کتنا مشکل ہوتا ہے. ملک کا بجٹ بنانا اتنا مشکل ہے تو گھر کا بجٹ بنانا ظاہر ہے آسان نہیں ہوتا, اور اٹس ویری چیلنجنگ. تو ذرا ہمارے ساتھ ہم خواتین بھی ہیں, ان سے بھی بات کرتے ہیں, اور وہ اپنے اپنے شعبوں میں ماہر تو ہیں ہی, لیکن گھر بھی مینج کرنا اٹس نیور این ایزی ٹاسک. ثانیہ, از اٹ ایزی؟ No, it's not easy. Let's talk real. Let's talk real. ابھی آپ لوگوں نے اتنی numerics کی باتیں کی, سر نے جوائن کیا سارا کچھ. Let's talk real. I love this country. پاکستان means a lot to me. ابھی آپ نے انٹروڈکشن میں ہی کہا کہ ہمارے یہاں باہر سے ریمیٹنسز آتی ہیں, اس سے ملک کی اکانومی بہتر ہوتی ہے. آپ کبھی زندگی میں پرسنلی ریمیٹنس کے پروسیس سے گزرے ہیں؟ It is so difficult. I mean, بینک آپ سے کوئی 50 ڈاکیومنٹ مانگتا ہے. جب مجھے پتا ہے, آپ کو پتا ہے, ایک نارمل بات ہے نا کہ جی ریمیٹنس آئے گی تو ملک کی اکانومی پہ فائدہ ہوگا. اس کے باوجود there is so much hindrances. And right now I'm talking not only as a housewife, not only as an entrepreneur, but also as a mom. تو آپ نے کہا کہ بجٹ افیکٹ ادر وے اراؤنڈ کر رہا ہے ہم کو. بجٹ اس طرح تو افیکٹ نہیں کر رہا جس طرح کرنا چاہیے. پچھلے 3 سال میں میرے خود کے گھر کا خرچہ, میرے آفس کا خرچہ 3 گنا ہو گیا. 3 گنا. اینڈ میرے آپ ارد گرد کے لوگوں سے, جتنے لوگوں سے بات کریں گے نا اشفاق صاحب, دے ول ٹیل یو دا سیم تھنگ. دین آئی لکڈ انٹو مائی نمبرز کہ یہ ہوا کیا ہے. مطلب اتنا تو کچھ نہیں ہوتا نا. ہم اپنا کنزیومر پوائنٹ انڈیکس نکال کے بیٹھتے ہیں, ٹھیک ہے. آپ کہتے ہیں کہ جی انفلیشن ریٹ جو ہے وہ آپ کا اس سال صرف 12% بڑھا ہے, ٹھیک ہے. لیکن جو 23 میں وین دا ورلڈ ریزیومڈ آفٹر کووڈ جو 30% بڑھا تھا, اس کا کیا؟ یو تھنک دیٹ وی ول بی ایبل ٹو ریکور ان این ایئر؟ اس بجٹ کے اندر, آئی ایم شیور آپ نے اسٹڈی کیا ہوگا, اس بجٹ کے اندر دے سیئنگ کہ انفلیشن ریٹ صرف 5.36% ہوگا. دے آر سیئنگ اٹ. ٹھیک ہے. ہوتا ہے یا نہیں ہوتا ہے وہ ہمیں نہیں پتا. یو تھنک کہ آپ 2023 کا جو غبار ہے وہ بالکل 3 سال میں. اور اس کے اندر ثانیہ ایک اور چیز بھی ہے, پہلو یہ ہے کہ جس کے اوپر ہم اکثر کلیریفائی بھی کرتے ہیں اور لوگوں کو بتانے کی بھی کوشش کرتے ہیں کہ یہ جو نمبرز ہوتے ہیں نا کہ جی انفلیشن 5% رہے گی, اٹ ڈزنٹ مین کہ وہ 5%, یہ ہے کہ وہ بڑھے گی اس رفتار سے جو کہ پہلے 38% کی رفتار سے. تو یہ جو ہمارے پاس جو آتے ہیں نا بعض اوقات سینئر لیڈرز بھی اور جو منسٹریز سے بھی آتے ہیں لوگ, تو ہم ان سے بھی کہتے ہیں کہ خدارا, لوگ ہم سے آگے پوچھتے ہیں کہ آپ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی انفلیشن کم ہوگی. نو, مہنگائی بڑھنے کی رفتار کم ہوئی ہے, مہنگائی کم نہیں. اچھا, اس میں جو سب سے مزے کی چیز ہے نا, جو چیزیں پیریشیبل ہیں ان کے اندر آپ کو کوئی ڈکلائن نظر بھی آتا ہے, جیسے ٹماٹر ہو گئی, پیاز ہو گیا, آلو ہو گئے, سبزیاں ہو گئی. بھائی اس کا تو فصلوں سے لینا دینا ہے, وہ پیریشیبل ہے, اس لیے جو اسٹور ہو سکتی ہیں ان میں کسی قسم کی کوئی کمی نہیں آتی. پھر اسی طرح یہ بھی ہو رہا ہے کہ ہمارے ہاں جو نا اب ایٹنگ پیٹرنس چینج ہو رہے ہیں. جو ہماری نیکسٹ جنریشن ہے یہ سبزیاں کھانا نہیں چاہتی. اب چکن جو ہے وہ اب را مٹیریل ہے, وہ تمام کے تمام فوڈ کے اندر ایز اے را مٹیریل استعمال ہو رہا ہے, تمام پاستاز میں, پیزاز میں, ٹھیک ہے نا. اور وہ سب کے سب چونکہ اس کی قیمتیں عید سے پہلے بالکل گر جاتی تھیں, وہ گر نہیں رہی ہیں. بھائی پچھلے 2 سال سے یہ ہو رہا ہے کہ وہ چونکہ اب بین ٹو دا مارکیٹس کہ شاید چکن کے ریٹس کچھ ہوں, تمام چیزوں میں وہ استعمال ہو رہا ہے. تو جو ایٹنگ پیٹرن چینج ہوئے اس کی وجہ سے سبزیاں نہیں کھائی جا رہی, اور اس وجہ سے جو سبزیاں کاشت کر رہے ہیں وہ خسارے میں ہیں. جب وہ خسارے میں, تو ہم پاورٹی نمبر دیکھ رہے ہیں کہ جو ابھی ورلڈ بینک نے ابھی دیا 3 دن پہلے کہ جو $3 کماتے ہیں پاکستان میں, ان کی جو شرح ہے وہ 39 سے بڑھ کے 44% ہو گئی. اس پہ بھی ناراض ہوئے ہیں کہ یہ آپ نے $3 کیوں کر دیا, اور $3 اگر 290 کے حساب سے بھی لگائیں تو کتنا بنتا ہے؟ یہ آپ سمجھتے ہیں کہ 37,000 جو تنخواہ ہے یہ وہ بھی نہیں بن رہی. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے نا, وہ والا محاورہ ہے نا, آمدنی 98 اور خرچہ روپیہ والی کہانی. سروبر آپ کی اسسمنٹ کیا ہے؟ ظاہر ہے کہ یو بین این آتھر اور بکس بھی آپ کی دیکھیے میرے پاس موجود ہیں یہاں پر, تو اوور آل آپ کا اسسمنٹ کیا ہے ٹورڈز اکانومی, اور خاص طور پر جس طریقے سے مینجمنٹ ہوتی ہے یعنی کو جو گھروں کے لیول پہ ہوتی ہے اس سے ہٹ کے ہوتی ہے, کتنا ڈیمیجنگ رہا ہے یہ انفلیشن ان کے لیے, اور خاص طور پر جو چیزیں ہوتی ہیں؟ دیکھیں اشفاق بھائی, جہاں تک مینٹل ریلیف کا تعلق ہے, ہم پاکستانی ہونے کی حیثیت سے کیوں لوگ جو ہے وہ باہر کی طرف موو کر رہے ہیں. ریزن بیہائنڈ اٹ کہ ہمیں نہ مینٹل پیس مل رہا ہے, ہمارے گھروں میں بجلیاں نہیں ہیں, ہمارے گھروں میں گیس نہیں ہے, پانی نہیں ہے, ہماری سڑکیں کھدی ہوئی ہیں, ہم مہنگائی کے اتنے زیادہ اس کے اندر آئے ہوئے ہیں. گھر ظاہر سی بات ہے ہر کوئی اپنا گھر افورڈ نہیں کر سکتا, گھروں کے کرائے بڑھ گئے ہیں, پھر ہر چیز بڑھ گئی ہے. اور وہ کرائے ایسے ہیں جو سالانہ بنیاد پر بڑھتے ہیں. جی, وہ ہر سال وہ بڑھے, لیکن ہماری تنخواہیں جو ہے نا وہ وہیں کی وہیں کھڑی ہوئی ہیں. میں یہاں پر ایک بالکل نارمل ایک غریب طبقے کو ریپرزینٹ کرنا چاہوں گی کہ اگر آپ ایک گارڈ کو دیکھ لیں
ہمارے جو باہر کھڑے رہتے ہیں بیچارے, آپ بلیو کریں گے ان کی 25,000 روپے 30,000 روپے تنخواہ ہوتی ہے, 25-30,000 روپے میں بندہ کرے گا کیا؟ پھر آپ نے اپنا کھانا بھی لے کر آنا ہے, پھر آپ نے اپنی ٹرانسپورٹیشن بھی لے کر آنی ہے. ڈو یو تھنک کہ ایک جانور کی طریقے سے اگرچہ آپ ایک زندگی گزاریں تو وہ ایک الگ چیز ہے. پاکستان کے اندر رہتے ہوئے ہمیں وہ ریلیف ملنا چاہیے تاکہ ہم پاکستان کی ترقی کے لیے کچھ سوچ سکیں. ہم اپنے انہی مسائل سے باہر نہیں نکل رہے ہیں. ہمارا جو نارمل طبقہ ہے, جو لوور مڈل کلاس ہے, ان کو اتنا ٹائم ہی نہیں مل رہا ہے کہ وہ ملک کے لیے کچھ کریٹو کر سکیں, کچھ پروڈکٹیو سوچ سکیں, ہم اپنی ملک کی اکانومی کو بڑھا سکیں. انٹرپرینور تو اس وقت بنیں گے نا جب ان کو مینٹل پیس ملے گا. آپ ان کو گھریلو ذمہ داریوں سے ہی نکلنے نہیں دے رہے ہیں. آپ سڑکوں کی حالت دیکھیں. آپ ایک جگہ سے دوسری جگہ ٹریول کرنے کے لیے آپ نے مطلب اگر میں اپنی تعلیمی اداروں سے بات کروں, ابھی ہم پیچھے یہی بات کر رہے تھے کہ اگر ایک ٹیچر رات بھر اس کے گھر میں لائٹ نہیں ہے, ٹھیک ہے, مچھروں میں وہ سویا ہے, اور پھر صبح اتنی ٹریفک فیس کر کے وہ اپنے اسکول پہنچا ہے اور وہاں پر بھی اس کے پاس بجلی نہیں ہے اور بچے بھی اس کو تنگ کر رہے ہیں, تو وہ کیا ڈلیور کرے گا؟ اور پھر دوسری ایک اور چیز, لیٹس لک ایٹ دی ادر سائڈ آف دا کوئن. وہ بچے جو رات بھر جاگتے رہیں کیونکہ بجلی نہیں ہے اور وہ جا کے اسکول پہنچیں گے تو ہاؤ کین دے بی ریسیپٹیو؟ وہ کیسے سنیں گے کہ وہ ٹیچر کیا بول رہا ہے؟ اور جب وہ پھر نمبرز آلسو میٹر, یعنی کہ کہا جاتا ہے کہ کلاس میں 15 سے 18 بچوں سے زیادہ نہیں ہونے چاہیے کیونکہ ٹیچر ان کو توجہ نہیں دے سکتا. اور ہمارے یہاں 60-70-80. اچھا, سب سے مزے کی بات یہ کہ لاسٹ ایئر قومی اسمبلی اور سینٹ دونوں نے یہ کہا کہ جو اسٹیشنری کے اوپر GST آپ نے 18% کیا ہے اس کو ویو آف کریں, اور انڈرسٹینڈنگ ہوگی, اپروول ہوا, آج تک نوٹیفیکیشن نہیں ہوا. اور ٹریننگ کے کتنے اس کی وجہ سے جو پینسل کاپی ربر مہنگا ہوا وہ 18% کے اوپر وہ آج تک ابھی تک نافذ ہے, اور وہ ریلیف ملا ہی نہیں. چلے ریلیف نہیں ملا, جنہوں نے 18% انکریز کرنا تھا انہوں نے ڈبل کر دیا. جو 15 روپے کی پینسل تھی وہ 30 روپے کی ہو گئی. ایسے ہی ہے. جو آپ کا بجٹ بچوں کا جو 2,000 روپے تھا مہینے کا ایجوکیشن کا, وہ 10,000 روپے سے زیادہ. اور یہ میں ان اسکولز کی بات کر رہا ہوں جن کی فیس کمپیریٹیولی اتنی زیادہ نہیں ہے. آپ یہ سوچئے جن کی فیس زیادہ ہے ان کے عللے تللے بھی اتنے ہی زیادہ ہوتے ہیں. سلیری صاحب, ایک چیز بڑی کنسرننگ ہے, یہ جو ایجوکیشن اور ہیلتھ بینگ دا پروونشل سبجیکٹ ہم سب کہتے ہیں, لیکن یہاں پر ہم وہ جو نمبرز کی بات کر رہے تھے کہ جیسے اف آئی ریممبر اٹ کریکٹلی کہ بلوچستان میں 69% بچے اسکول نہیں جاتے, ٹھیک ہے, پنجاب میں 32%, KP میں 30% اور سندھ میں 47%. نظامی صاحب یو کین لک فار دا نمبرز. میں ایک سیکنڈ سوال ذرا ان سے کر لوں پھر آپ کی طرف بھی آتا ہوں. تو مجھے یہ بتائیے کہ یہ جب آئین پاکستان کا آرٹیکل 25A if I'm not mistaken یہ بتاتا ہے کہ آپ کے 5 سے 16 سال تک کے بچوں کو تعلیم فراہم کرنا ریاست کی ذمہ داری ہے, تو پھر اس کے باوجود یہ سارا کچھ کیوں ہے کہ ایک تو ملک میں پیرالل الگ الگ جو نظام تعلیم رائج ہیں اور اوپر سے پھر بھی بچے جو ہیں وہ اتنی بڑی تعداد میں اسکول سے باہر ہیں, فوکس کیوں نہیں ہے؟ یہ یقیناً ہم اپنے مستقبل سے کھیل رہے ہیں. اتنی بڑی تعداد میں بچے جو آؤٹ آف اسکول ہیں, اور اس کے لیے جو پروونشل فنانس کمیشن ایوارڈ ہے وہ بہت ضروری ہے. جس طریقے سے NFC جو ہے وہ وفاق سے صوبوں میں آمدنی منتقل کرتا ہے, اس طرح سے یہ بھی کہا گیا کہ صوبے جو ہے وہ PFCs دیں گے تاکہ وہ بتا سکیں کہ کس ضلع کو اپنے صوبے میں وہ کتنی رقم جو ہے وہ دے رہے ہوں گے. اب ہوتا یہ ہے کہ وفاق سے تو ایک ریکارڈ آمدنی جو ہے وہ صوبوں کو چلے گی. اب صوبے جو ہیں وہ صرف اپنے پروونشل ہیڈ کوارٹرز میں یا 1-2 بڑے شہروں تک لگا کے اطمینان سے بیٹھ جاتے ہیں. تو اگر واقعتاً ہم یہ اس ڈیسینٹرلائزیشن اور ڈیولوشن کو دیکھنا چاہ رہے ہیں تو پھر یہ بہت ضروری ہے کہ صوبوں سے مطالبہ کیا جائے وہ اپنے پروونشل فنانس کمیشن ایوارڈ دیں, وہ بتائیں کہ ٹھٹھا کے لیے انہوں نے کتنا بجٹ دیا ہے, انہوں نے ذوب کے لیے اور نوشکی کے لیے کتنا بجٹ دیا ہے, پنجاب میں جو ہے جو فار فلنگ ڈسٹرکٹس ہیں وہاں پہ کیا بجٹ ہے, تاکہ اس بجٹ کا پھر آپ دیکھ سکیں کہ وہ ایجوکیشن پہ کتنا لگ رہا ہے, وہ ہیلتھ پہ کتنا لگ رہا ہے, شارٹ فال کیا ہے. تو یہ ساری چیزیں تبھی ممکن ہوں گی جبکہ یہ ایک پلاننگ کا حصہ ہو. اگر ہم اپنے مسکل اور پولیٹیکلی موٹیویٹڈ جو ہے اسکیمز انہی پہ پیسہ لگاتے جائیں گے تو پھر اسی طرح کے نمبر آئیں گے جو کہ ہم دیکھ رہے ہیں. اور اس طرح کے نمبرز کے ساتھ آپ اب جو نیکسٹ انڈسٹریل ریولوشن ہے اس کا حصہ نہیں بن سکتے ہیں, کیونکہ اس کا مطلب یہ ہوگا کہ پہلی 3 انڈسٹریل ریولوشن تو ہم نے مس کر دی, چوتھی بھی مس کرتے ہوئے دیکھ رہے ہیں اگر ہم ہیلتھ اور ایجوکیشن پہ کمپرومائز کر رہے ہوں گے.
ایسا ہی آپ میں کچھ یہ ایڈ کہہ کرنا رہی چاہ تھی رہی ہیں؟ اشفاق بھائی کہ باتیں بہت بڑی بڑی ہوتی ہیں لیکن ایگزیکیوٹ کچھ نہیں ہو پاتا ہے. ٹھیک ہے, پوری دنیا کے اندر تعلیم کے اوپر جو بجٹ سینکشن ہوتا ہے وہ 4 سے 6% ہوتا ہے. ہمارے یہاں 1.2 to 1.5% ہے, اور وہ بھی مطلب ملتا نہیں ہے ہمیں. ٹھیک ہے, وہ بجٹ کس لیے ہوتا ہے کہ آپ اپنے اسکول کی جو بھی آپ کی فیسلٹیز ہیں آپ اس کو اپ گریڈ کریں, اپنی لائبریریز کو اپ گریڈ کریں, اپنے کریکولم کو اپ گریڈ کریں, آپ ٹیچرز کی ٹریننگ کریں. ٹیچرز ٹرینڈ نہیں ہیں. ٹھیک ہے, وہ جو ایک پرانا ایک ہم نے پیٹرن فالو کیا ہوا تھا ہم وہی پیٹرن کر رہے ہیں. بینگ اے میتھمیٹیشین بہت ساری نئی ٹرکس ہیں, چونکہ ہم کیمبرج میتھمیٹکس کو ڈیل کرتے ہیں تو ہم بہت نئی چیزیں کیمبرج اسٹوڈنٹ کو پڑھا رہے ہوتے ہیں. تو میٹرک سسٹم اور جو ہمارا فیڈرل بورڈ یا پاکستانی نظام تعلیم ہے اس کے اوپر کام کرنے کی ضرورت ہے. وہ کیوں نہیں ہو رہا کام؟ اصل میں جو نون لیگ کی گورنمنٹ کا جو الیکشن مینیفیسٹو ہے اس میں اعلان ہے تعلیم کو 4 دو, 4% آف GDP آپ کو ایجوکیشن کو دینا ہے. یہ اس نعرے کے اوپر یہ ہمیشہ الیکشن لڑ رہے ہیں, لیکن جب خرچ کرنے کی باری ہوتی ہے تو 1% بھی ہمیں نظر نہیں آتا. اب یہ کل جو بجٹ ہے وہ 102 ارب روپے کے آس پاس ہے. نہیں, اگر میں کہہ دوں کہ چلیں 10% لگ بھی رہا ہے تو کیا 10% ہمیں مل رہا ہے؟ اینڈ دی ادر تھنگ از کہ اس کے اندر پھر یہ ہے نا کہ صرف ایجوکیشن کے لیے نہیں, اس کے اندر سیلریز پہ بھی وہ جاتا ہے. ٹیچرز کو تو آپ ریلیف دیں. ٹھیک ہے, اس کے اندر پھر باقی ساری چیزیں ہوتی ہیں کہ جو اس کے اندر کاؤنٹ ہوتی ہیں. تو اٹ سیلف یہ ہے کہ اب جیسے کچھ انسینٹیوز میں نے پنجاب کی سائڈ پہ دیکھے, آئی ایم شیور کہ KP کی سائڈ پہ بھی ہوں گے, کہ بچوں کو تھوڑا سا فیسیلیٹیٹ کیا جاتا ہے, ان کے لیے وظیفہ بھی مقرر کر دیا جاتا ہے کہ اگر وہ چھٹی نہیں کریں گے تو ان کو یہ ہوگا. تو والدین کے لیے بھی ایک وہ تھوڑا سا لالچ یا انسینٹیو ہوتا ہے. تو باقی اوور آل تو سندھ میں تو ہم نے سنا ہے گھوسٹ اسکولز کتنے ہیں, باقی مسائل وہاں پر کتنے ہیں, وہ بڑا چیلنج ہے. ارننگ اتنی ایجوکیشن میں ارننگ ایسی ہوگی کہ والدین بہانہ ڈھونڈتے ہیں کہ بچہ نالائق کو فوراً اس کو کسی کام پہ لگا دیں. وہ آپ وہی بچے اگر 6,000 روپے آپ کا بجٹ ہے مہینے کا اور 3 بچوں پہ خرچ کر رہے ہیں اور ایک بچہ نہیں پڑھ پا رہا تو آپ کہہ رہے ہیں یار ابھی آپ 6,000 میں پورا نہیں ہو رہا 3 بچوں کا, تو ایک اگر ناکام یا نکما ہے یا نہیں پاس تو اس کو آپ کسی کام پہ لگائیں تاکہ وہی 6,000 کے اندر ہی آپ بچوں کو ایجوکیشن آپ کے بجٹ کے اندر ہی رہیں گے. نہیں, لیکن ایک اور ہم اس ٹاپک سے ہٹ نہ جائیں, لیکن ایک چیز ہم نے یہ بھی دیکھی ہے نا کہ آج کل جو ہے وہ اسکلڈ جو لوگ ہیں ان کی ڈیمانڈ بھی زیادہ ہے, وہ کما بھی زیادہ رہے. تو وہ سوچتے ہیں نا والدین کہ جہاں اتنا پڑھا کے بھی اس نے اتنا نہیں پہنچ پانا, تو یہی ٹائم یہ اس پہ لگائے گا. تو اور خاص طور پر ہمارے یہاں چائلڈ لیبر کے کون سے ایسے لاز ہیں جو امپلیمنٹ ہوتے ہیں, کوئی واقعہ ہو جائے تو پھر شور مچ جاتا ہے, ادروائز تو کچھ بھی نہیں ہوتا. کہتے ہیں نا جس حال میں جینا مشکل ہے اس حال میں جینا لازم ہے. ابھی آپ نے بات کی کہ اتنے % بچے پنجاب میں نہیں جا رہے, اتنے % سندھ میں نہیں جا رہے. ہماری اپنی پولارٹیز چیک کر لینا, گلگت بلتستان میں 100% ہے آپ کی ایجوکیشن. تو جب میرے ہی ملک میں, میرے ہی خطے میں, میرے ہی اس میں سب کچھ ہو رہا ہے تو ایک جگہ ہو سکتا ہے تو دوسری جگہ بھی ہو سکتا ہے, کرنے والا ہونا. جب پنجاب سائڈ کی سڑکیں بن سکتی ہیں, وہاں پہ انفراسٹرکچر بن سکتی ہیں, تو ہم کراچی والے تو بالکل لاوارث ہو گئے ہیں. مجھے تو بڑا افسوس ہوتا ہے. کراچی کے علاوہ بھی آپ اندرون حصے ادھر ادھر چلے جائیں, کیا حال ہے. جو ہم KP کا دیکھ رہے ہیں اس میں بہت بڑا جو فیکٹر ہے نا وہ مدارس کا بھی ہے. جو بچے نہیں پڑھ پاتے, جو گھروں کے پاس جو مساجد ہیں ان میں وہ قرآن پڑھ لیتے ہیں یا تھوڑا بہت جو ہے وہ فقہ پڑھ لیتے ہیں, لیکن میجر جو ہے وہ ابھی تک ہمارا وہ مسئلہ ہی یہی ہے کہ والدین کو پتہ ہے کہ ہم ان کی ایجوکیشن افورڈ ہی نہیں کر سکتے اور وہ بہانے ڈھونڈتے ہیں کسی بھی طریقے سے. اب اگر کسی کے 3 بچے ہیں اور وہ نہیں افورڈ کر پا رہا تو 2 بچوں کو پڑھائے گا, یا کوالٹی ایجوکیشن سے جو ہے وہ ہٹا کے ان کو تھوڑا سا جو ہے سب اسٹینڈرڈ اسکول کے اندر لے آئے گا. اب اربوں روپے کی پراپرٹی تھوڑی ہوتی ہے, 10 چیزیں ہوتی ہیں, ٹرانسپورٹیشن ہے, روزانہ آپ لنچ دیتے ہیں بچے کو, وہ ایک بچہ, وہ والدین کو خاص طور پر جب ہم بات کریں بیسک بنیادی سیلری کی, وہ بڑا چیلنجنگ ہوتا ہے. سلیش صاحب مجھے یہ ذرا فرمائیے گا کہ اگر ہم یہاں پر بات کرتے ہیں تو وہ کہتے ہیں نا کہ کوئی ایک درد ہو تو مداوا بھی کریں, وہ والا حساب کتاب ہے کہ درد دل, درد جگر, درد کمر تینوں ہیں. یہ والا مثال ہے کہ کس طرف ہم دیکھیں کہ یہ پیرالل جو ہے وہ ایجوکیشن سسٹمز بھی ہیں ہمارے پاس, پیرالل ہماری اکانومی بھی ہے کہ ایک گرے اکانومی بھی اپنی جگہ چل رہی ہے, بلیک اکانومی بھی اپنی جگہ چل رہی ہے, اور ہماری جو نارمل اکانومی بھی چل رہی ہے, انڈاکیومنٹڈ اپنی جگہ چل رہی ہے. آپ کی اسیسمنٹ اگر ہم اکانومی کے پوائنٹ آف ویو سے لیں تو کیا ہے ہمارا معاشی سسٹم میں اتنے چیلنجز اور اتنے بلیڈ جو ہیں اس میں یہ جو پیرالل سسٹمز ہیں ان کا بھی کوئی عمل دخل ہے؟ دیکھیے یہ جو سارے پیرالل سسٹم ہے اس وجہ سے ہوتے ہیں جب آپ کے مین اسٹریم سسٹم میں ویکیوم آتا ہے تو ظاہر ہے اس ویکیوم کو کسی نہ کسی نے تو فل کرنا ہوتا ہے. بلکہ پیرالل ہیلتھ سسٹم بھی ہے, آپ کے کوالیفائڈ میڈیکل پریکٹیشنرز اور ڈاکٹرز کے ساتھ ساتھ آپ کے جو نان کوالیفائڈ ہیں وہ بھی موجود ہیں. اور یہ اسی لیے ہے کہ جہاں پہ اسٹیٹ جو ہے وہ ویکیوم چھوڑے گی اس کو پرائیویٹ سیکٹر جو ہے وہ آ کے فل کرے گا, اس کو ان کوالیفائڈ جو ہے وہ فل کر رہے ہوں گے.
लेकिन इकोनॉमी पे कम से कम अब ये होने जा रहा है और आज के बजट में हम देखेंगे कि इस वक्त काफ़ी सारा एम्फेसिस जो है वो इकोनॉमी को डॉक्यूमेंट करने की तरफ होगा, काफ़ी सारा एम्फेसिस जो है वो डिजिटलाइजेशन की तरफ होगा। पहले ही जो मोबाइल वॉलेट्स हैं टेलकोस के ज़रिए उसने एक अच्छा खासा रेवोल्यूशन जो है वो बर्पा कर दिया। अब आप सब्जी लेने भी जाते हैं तो आप उसके अकाउंट में अपने फ़ोन से ट्रांसफ़र कर सकते हैं। बेनिफिट इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के जो बेनिफिशरीज हैं उनको ऑनलाइन और बैंक्स के जरिए पेमेंट्स जो हैं वो मिल रही हैं। तो ये नहीं कहा जा सकता कि शायद कुछ भी नहीं हो रहा, लेकिन जिस स्पीड से हो रहा है वो स्पीड नाकाफ़ी है। इसको थोड़ा सा पेस को बढ़ाना पड़ेगा ताकि अगर आपकी इकॉनमी डॉक्यूमेंट होती है तो वहाँ पे फिर आपके पास रेवेन्यू बढ़ाने के चांसेस बढ़ते हैं, क्योंकि आपको मालूम हो जाता है डाटा की मदद से कि कौन से टैक्स अवेडर्स हैं और फिर उस रेवेन्यू को आप एक्सपेंडिचर्स पे जो है वो प्रायोरिटाइज कर सकते हैं कि इन पैरेलल सिस्टम से जान छूटे। स्पेशली सोशल सेक्टर में स्टेट अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी पूरी कर रही है। सर बड़ी मासूमाना बात तो वैसे उन्होंने की है कि मालूम होना कि टैक्स एवेडर्स कौन है वो अभी भी ये अंदाजा रहता है कि मालूम नहीं है कि कौन है। अगर हम बात करें पूरा का पूरा डाटा मौजूद है कौन कौन कहाँ रहता है, कहाँ जाता है, क्या क्या खर्च करता है। अब तो वो मालिक साहब भी उसमें बता रहे थे तमाम का तमाम मालिक साहब भी बता रहे थे, कह रहे थे कि हाथ हौला रखना अगलों ने कहा है, जरा हौला ही रखिए। तो हाथ हौला ही रखा हुआ है। वरना डाटा सारा का सारा देखें इस वक्त जो है वो 2013 से ये डाटा कंपाइल हुआ है जहाँ नादरा का डाटा है, FIA का और बैंकों का कि किस किस बैंक अकाउंट में कितने कितने पैसे आ रहे हैं। इसके लिए एक FMU यूनिट है पाकिस्तान में, फाइनेंशियल मॉनिटरिंग यूनिट, जो एक ट्रांजैक्शन को जो है ना वो मॉनिटर कर रहा होता है। उसमें एक ऑटोमेटिक सिस्टम होता है कि जहाँ वो ट्रांजैक्शन थोड़ी सी ज़्यादा होती है तो ब्लिंक कर रहा होता है, वो बताता है कि ये चीज़ें जो है। मैं एक बात बताऊँ इशफाक भाई, देखिए मैं आई एम रेडी टू पे टैक्स। अगर चाहे वो टैक्स मेरा जगह पे लग रहा है, अगर मुझे वक्त पे बिजली मिल रही है, मुझे बिजली फ्री मिल रही है, मेरी मेडिकल मुझे मतलब फ्री कर देना, नो शेडिंग फ्री हो जाए, तो वही बहुत बड़ी बात है। सब्सिडाइज ना भी करें, लेकिन मैं कह रहा हूँ उसके लिए तो फिर मेरे ख्याल में किसी बिजली की तकसीमकार कंपनी में अगर आप जॉब ढूंढें नहीं मतलब अगर मैं दूंगी टैक्स इलेक्ट्रिक में नहीं मिलती, लेकिन अगर जब मुझे मिल रही है वो फैसिलिटीज, जैसे मैं अगर किसी अब्रॉड में चली जाती हूँ तो मैं टैक्स क्यों देती हूँ? क्योंकि हम गेटिंग सम सर्विसेज अगेंस्ट। तो अगर वही चीज अगर हमें यहाँ पर मिल जाएगी, हमारी सड़कें टूटी हुई हैं, हमें रातों को बिजली नहीं मिल रही है, हम अपना फ्यूल लगाकर हम अपनी बिजली इस्तेमाल कर रहे हैं, हम सब कुछ जब अपना खुद ही कर रहे हैं, हमारी सड़कें साफ नहीं हो रही हैं, हम खुद ही जमादार को तनख्वाहें दे रहे हैं, तो मतलब क्या है ये? अच्छा, इसके अंदर एक चीज भी है, लेट मी सिंप्लीफाई इट फॉर यू। एक तो वो मसला है कि आप वो टैक्स देते हैं जो कि आपकी एट सोर्स कट जाता है, यानी कि फ्रॉम द सैलरीज। दूसरा आ जाता है बिल वास्ता टैक्स, साबुन खरीदा उस पे टैक्स, खाना खाया उस पे टैक्स, अगर खुदा न खास्ता मूवी देखने की कोशिश की तो वहां पर टैक्स, अगर पॉपकॉर्न ले लिया उसके ऊपर टैक्स, यानी कि हर चीज जो घूम रही होती है वो टैक्स के घूम रही होती है। और मुझे ये पूरा अंदाजा है, मतलब ये है कि मैं जाहिर है कि उनके लिए भी फील करता हूँ, लेकिन अगर कोई फ्रूट वाला है और वो बेच रहा है और अपने वहां पर, तो उसका जो कारोबार है वो पूरा का पूरा टैक्स फ्री है। हो सकता है कि आपकी एजुकेशन ज्यादा हो सकता है आपका एफर्ट ज्यादा हो, मेहनत उसकी भी है, लेकिन आप उसके ऊपर अपनी आमदन पे तकरीबन आधी टैक्स पे खत्म कर देते हैं और बाकी जो है खर्चा होता है। नहीं, तो यही चीज है ना, आप इतना खिला रहे हैं लोगों को, हम लोग सिर्फ खा खा के हमारी तोंदे फूल रही हैं और हमारा दिमाग सुन हुआ है। असल में बात ये है कि जो इनकम टैक्स है ना, ये आपका एक जैसे कहते हैं कि फलाही काम पे ऊपर आपके फला पे भी लगना चाहिए। अब जिन लोगों ने करोड़ों रुपए इनकम टैक्स दिया हुआ था, वो कोविड में बेरोजगार हुए, रियासत ने पूछा तक नहीं। एग्जैक्टली उनकी कम से कम भाई आपने करोड़ रुपए इनकम टैक्स दिया था, वहीं से आपको आप 6 महीने 7 महीने के लिए 1 साल के लिए आपको कोई वही फंडिंग मिल जाती है। वो अमेरिका में नहीं हुआ था, वो ट्रम्प ने कितना उन्होंने कहा कि जी हम नौकरी कर ले, उन्होंने कहा नहीं हम बेरोजगार ही हैं, तो वो वहां से उनको कोविड के दौरान वहां से फंड आते रहे। अब में जब आपके तनख्वाह में हिस्सा टैक्स में जा रहा होगा, जब आपके रिलीफ की बारी आती है तो फिर आप जो है वो कुछ भी डिलीवर नहीं करते। नहीं, बातें तो मैं भी कर सकती हूँ ना, मैं ये कर दूंगी वो कर दूंगी, लेकिन मैं यहाँ से जाने के बाद कुछ भी नहीं करूँ तो आप क्या करेंगे? मेरा कुछ कर सकते हैं आप? जाहिर है, डिपेंड्स कि आपका यहाँ पर कौन कौन है। अच्छा, इसमें ये भी हो रहा है कि कुछ ऐसे ब्रैकेट्स हैं जहाँ लोग कहते हैं तनख्वाह में इजाफा ना करो भाई, ये तनख्वाह में इजाफा होगा तो सब टैक्स में चला जाएगा। लोग पहले सोचते हैं कि मेरी तनख्वाह जो 12 लाख रुपए पता चलता है, उसमें ये आपने हमें बताना है, हमने जब मुतालबा रखना है सरकार ले जाती है, जो निजामी साहब आपने और हमने जब मुतालबा रखना है तो फिर इसके हिसाब से हमने कैलकुलेट करके करना है। सानिया, एक चीज मुझे ये बताइएगा कि ये आपको क्या लगता है जो असेसमेंट आपकी है कि
یہ ہم ڈسکس کر رہے ہیں کہ مسائل یہی ہیں. بالکل. لیکن آپ اپنے تئیں سوچتی تو ہوں گی کہ اس کا سولوشن کیا ہو سکتا ہے. سو وائل وی آر سٹنگ ہیئر لیٹ اس پرووائڈ سم سولوشن. اگر وہ سنے نہ سنے وہ ان کی ہے, لیکن ہمارے پاس کوئی ہونا تو چاہیے. بالکل. دیکھیں میں تھوڑے عرصے کے لیے باہر بھی رہی ہوں. لائک آئی واز لیونگ بٹوین دبئی اینڈ ٹرکی فار اے بریف پیریڈ آف ٹائم سم ویئر ان کووڈ. اس کے آنے کے بعد جو میری ایک اسیسمنٹ تھی نا, جو میرا ایک تجزیہ تھا, وہ یہی تھا کہ باہر ہمیشہ مجھے ایکول اپرچونٹی نظر آئی. اگر میں پڑھی لکھی ہوں اور اگر میں اس اسکیل پہ صحیح بیٹھتی ہوں تو میرے لیے وہ اپرچونٹی حاضر ہے. آئی ڈونٹ ہیو ٹو میک اے فیو کالس, مجھے پرچی چلانے کی ضرورت نہیں ہے. یہاں پہ مجھے پتا لگا کہ یہ سسٹم نہیں ہے. جب میں نے اپنی کمپنی کھولی, اپنا کام شروع کیا, تو سمجھ میں آٹے دال کا بھاؤ سمجھ میں آ گیا. تو میں اس نتیجے پہ پہنچی ہوں. یعنی کہ آپ یہ کہہ رہی ہیں کہ ایز آف ڈوئنگ بزنس یہاں پر نہیں ہے. آپ بتائیے نا, آج آپ ایک کاروبار کھڑا کریں, آج آپ ایک ای کامرس کی کمپنی کھولنے کے لیے بیٹھ جائیں, آپ کے اوپر ٹیکسز کی بھرمار آ جائے گی. آپ کو ایف بی آر میں رجسٹریشن ہی نہیں ملے گی. پروسیس کو اتنا ٹف کر دیا ہے کہ نوبڈی از گوئنگ ٹو تھنک فار سم تھنگ پروڈکٹیو. میں اس نتیجے میں پہنچی ہوں پاکستان میں اسپیشلی. ویسے تو یونیورسل فیکٹ ہے, لیکن پاکستان میں اٹ از ہائیلی ایپلیکیبل کہ محنت نہ کرنے والوں کو نا اتنا ہی ملتا ہے جو محنت زیادہ کرنے والوں سے بچ جاتا ہے. تو اب آپ اپنے آپ کو خود ہی ایگریگیٹ کر لیں کہ آپ زیادہ محنت کرنے والوں میں سے یا آپ محنت نہ کرنے والوں میں سے. آپ کی ایکول اپرچونٹی تو نہیں ہے. یو ہیو ٹو تھرائیو فار اٹ. سلیری صاحب, میں ذرا چاہوں گا کہ پہلے تو ایک اس ایسپیکٹ پہ ذرا روشنی ڈالیے گا کہ ایک تو بینکنگ چینلز کے تھرو ہم ٹرانزیکشنز کرتے ہیں, ٹھیک ہے, اس کے اندر یہ ہے کہ ود ان دا کنٹری کی اگر میں بات کروں تو وہاں پر لوگ جو ہے وہ اس میں تھوڑا جھجکتے ہیں. لیکن اس کے علاوہ جو مختلف موبائل ایپس ہیں اس کے ذریعے, وہ کافی سارے ان کے نام ہے, اب پتہ نہیں یہاں پر لینا مناسب ہوگا یا نہیں ہوگا, لیکن اس کے ذریعے لوگ بڑی آسانی سے کہ جی اس میں میرے پاس ٹرانسفر کر دیں, یہ موبائل نمبر میرا لکھ لیں, اس کے اوپر میرے اکاؤنٹ میں پیسے ٹرانسفر کر دیں. تو میں ان سے پوچھتا ہوں کہ بھائی آپ ایسا کیوں کرتے ہو, آپ کے پاس اکاؤنٹ کیوں؟ کہتے ہیں اس سے ایک تو کھولنا آسان ہے اور پھر دوسرا انہیں یہ لگتا ہے کہ یہ ٹریسیبل نہیں ہے. کیا واقعتاً ایسا ہے؟ ایسا بالکل نہیں ہے. یہ اسی چیز پہ ہم بات کر رہے ہیں اور شعیب نظامی اس پہ اکثر لکھتا بھی رہتا ہے. ایکچولی آپ کے پاس ڈیٹا کی کوئی کمی نہیں ہے. ایف بی آر آج چاہے تو ہر ایک کا ڈیٹا موجود ہے, نہ صرف یہ موبائل ایپس کا بلکہ جو بڑے بڑے لوگ ہیں, کس کے نام پہ کتنی گاڑیاں رجسٹرڈ ہے, کس سی این آئی سی پہ, کس سی این آئی سی پہ ٹکٹس ایشو ہو رہے ہیں, کس سی این آئی سی پہ کلب ممبرشپس ہیں. اسی طریقے سے یہ جو ساری ٹیلکوز کی جو ایپس ہیں اس کی تمام ڈیٹیل جو ہے موجود ہے. بلکہ یہ انٹروڈیوس اس لیے کروائی گئی تھی کہ اکانومی جو ہے وہ ڈاکومنٹ ہو سکے. اب مسئلہ آ جاتا ہے کیپیبلٹیز کا, اور مسئلہ آ جاتا ہے پولیٹیکل ول کا, مسئلہ آ جاتا ہے افرادی قوت کے ہونے کا ایف بی آر کے پاس یا پروونشل جو ریونیو اتھارٹیز ہیں کہ وہ کہاں تک اس ڈیٹا کو استعمال کر سکتی ہیں. آپ سب جو ہے کراچی میں بیٹھے, جب آپ کھانا کھاتے ہیں آپ کو ایک جی ایس ٹی لگتا ہے جو پروونشل, ہمیں اسلام آباد میں لگتا ہے, ہم بل دیتے ہیں. آپ کے کتنے لوگ ہیں جن کو کہ پی او ایس رسید جو ہے پوائنٹ آف سیل رسید وہ ملتی ہے, وہ نہیں ملتی. ہماری تو فیک ریسیپٹس بھی ملتی ہیں ہمیں, اس کو آپ چیک کریں تو وہ ساری چیزیں یعنی یہ ایک ایسا فیل ہے کہ کنزیومر ٹیکس پے کر رہا ہے, میں ٹیکس پے کر رہا ہوں. میں اگر یہاں پہ اسلام آباد کے کسی بھی اچھے ریسٹورینٹ پہ چلا جاتا ہوں, ایون جب 2-3 جو جہاں پہ 5 اسٹار ہوٹلز ہیں وہاں پہ بھی مجھے ایف پی آر کی پی او ایس رسید نہیں ملتی ہے. آپ اپنا تعارف آپ کو کرانا چاہیے تاکہ پھر آپ کو مل جایا کرے گی. لیکن وہ صرف میرا یعنی میری جیب سے تو ٹیکس, کنزیومر کی جیب سے تو ٹیکس جا رہا ہے. اب اگر وہ ایف بی آر اکٹھا نہیں کر پا رہی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ ایف بی آر کو اپنی کیپیسٹیز اور اپنی صلاحیت بڑھانا ہوگی. انفورسمنٹ از این ایشو. آج بھی جو اناؤنسمنٹس ہوں گی اگر اس کی انفورسمنٹ نہیں ہوگی پراپر تو ظاہر ہے کہ وہ اناؤنسمنٹ اسی طرح سے ہوگی جیسے پچھلے سالوں میں ہوتی رہی. But there are two challenges, sir. There are two challenges, نظامی صاحب. یہ ہے کہ ایک تو یہ ہے کہ انفورسمنٹ کی جس کی بات کی, دوسرا مجھے یہ لگتا ہے, I mean I may be wrong but مجھے یہ لگتا ہے کہ کیپیسٹی کے ایشوز بھی ہیں ایف بی آر میں. آپ کے کیا اس میں, کیونکہ آپ تو اندر سے معاملات کو جانتے ہو گے, کیا ہے ایف بی آر میں مجھے لگتا ہے ابھی بھی لوگ بہت کم ہیں. جتنی ان کو تعداد, ان کو 4000 آڈیٹرز چاہیے تھے اس سال کہ جتنے بھی گوشوارے آئے تھے ان کے یہ رینڈم بیلٹنگ کر کے آڈٹ کرتے, تو وہ اب تک نہیں ہو سکا. اب جو گوشوارے آئے اس میں سے تقریباً 40% جو ہیں وہ نل ریٹرنز جمع ہوئے ہیں. اب ڈیٹا ان کا بھی ہے, انہوں نے فوراً ٹور کیا ہوا ہے اور اب وہ مزید فوراً ٹور کرنا چاہتے ہیں. تو جب تک وہ رجسٹرڈ نہیں ہوں گے اور ٹریول نہیں کر سکتے, تو نان فائلر کا یہ ایشو تھا.
तो इसलिए बहुत सारी तादाद में लोगों ने अपने रिटर्न जमा कराए, और उसके बाद इनको इसका ऑडिट करना चाहिए था। इनके पास डाटा भी है कौन कौन लोग बाहर गए हैं, कौन कौन लोग 5 स्टार होटल में खाना खा के और क्रेडिट कार्ड से पेमेंट कर रहे हैं, ATM कार्ड से पेमेंट कर रहे हैं, वो डाटा सारा इनके पास मौजूद है, किस किस बंदे ने क्या क्या प्रॉपर्टी खरीदी है, ये डाटा भी। और अब तो इतना अच्छा हो गया कि तमाम सूबों का जो है कंबाइंड डाटा भी मौजूद है। जब हम अपना गोशवारा जमा कराने जाते हैं तो हमें हैरानी होती है, अच्छा इतना कुछ पता है FBR को। जब हम किसी मेंबर इनकम टैक्स पर बैठ के देते हैं तो हम जो डिटेल अपनी खुलती है तो उतना हमें खुद नहीं पता होता कि इतनी प्रॉपर्टी भी हमारे पास है, जो डाटा इनके पास मौजूद होता है। लेकिन मसला वही है कि इम्प्लीमेंट नहीं होता। जो अभी आप बात कर रहे थे डिजिटल ऐप्स की, क्योंकि जो हमारा इनकम टैक्स गोशवारा है उसके अंदर जो रिक्वायरमेंट है वो ये कि जितने भी आपके बैंक अकाउंट्स हैं उनके 1 साल का आप जो है वो हमें एंड पे देंगे कि कितना आपका बैलेंस था। और चूँकि उसमें डिजिटल ऐप शामिल नहीं है इसलिए जो है हम ये समझते हैं कि वो ईजी है, लेकिन डाटा सारा का सारा वो भी मौजूद होता है, वो कहाँ कहाँ पे जो है वो इस्तेमाल हो रहा है वो भी मौजूद होता है। जो चूँकि लोग ईजी करते हैं, अब ट्रैवलिंग जो है बैंक जाना, लाइनों में लगना, तो लोग कहते हैं यार मुझे तो ये लग रहा था कि अब आपने ऑर्डर आ दिया, आपने कहा कि अभी भी नंबर्स कम है, बंदे कम है उनके पास, 1000 गाड़ियां अभी उन्होंने खरीदने का ऑर्डर दिया था। अब आपकी तजवीज़ के बाद मुझे लगता है 500-600 और आ जाएंगी, अगर बंदे आएंगे तो गाड़ियां आएंगी। अच्छी बात नहीं है ये निज़ामी साहब वैसे। नहीं, असल में वो हम ये कह रहे थे कि चूँकि सिम्बॉलिक आप कह रहे हैं कि जी वर्स्ट किस्म के जो हमने ऑस्टेरिटी मेजर्स लेने हैं, और वो जब आप ठीक है चलें अब हमें ज्वाइन कर रहे हैं। जब भी हम वो कहते हैं ना कि तनख्वाह आती है तो हमारा ज्यादातर जो अखराजात होते हैं इनिशियली वो ग्रोसरीज वगैरह पे होते हैं। तो हमें ज्वाइन कर रहे हैं अब्दुल रऊफ इब्राहिम साहब, होल सेलर्स ग्रोसर्स एसोसिएशन जो कराची के हैं उसके ये चेयरमैन हैं। बहुत शुक्रिया सर। रऊफ साहब कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? ठीक ठाक हैं? बजट आ रहा है तो आप अक्सर बोलते भी रहते हैं, हमारे शोज में भी जब आप कराची में होता था तो आप आके बात करते थे इस मुतालिक। तो भाई क्या लग रहा है और क्या तहफ़्फ़ुज़ात हैं आपके इससे मुतालिक? मेरे तहफ़्फ़ुज़ात तो बहुत हैं, लेकिन जरूरत इस बात की है कि हम एग्रीकल्चर पे क्यों तवज्जो नहीं दे रहे, एग्रीकल्चर को क्यों मार रहे हैं। मुझे ये समझ में नहीं आता कि देखें हमारा गंदम का क्रॉप 23-24 मिलियन टन का हुआ, और जाहिर सी बात है कि ये गंदम जब हमने किसानों ने उगाई, दवाइयाँ, मजदूरियाँ, ठेका जमीन का, ये बताएं उन गरीबों को क्या मिला? 2200 रुपये मन गंदम और 2300 रुपये मन में बिकी। आप ये बताएं ये गंदम नहीं उगाएंगे तो बेसिक खुराक है, जो आटा भी बनता है और तमाम आइटम इससे बनते हैं। आप ये देखें पल्सिस का ओवर इम्पोर्ट है। देखिए अच्छा, ये हमारा एक लम्हा फिक्री है कि हम अपने डॉलर को बचा नहीं रहे। इम्पोर्ट पॉलिसी बनाई जाए कि हमें दालें इतनी चाहिए, 20 लाख टन दालें चाहिए। मुझे पहले ये एक्सप्लेन कीजिएगा कि ये ओवर इम्पोर्ट किस वजह से है, क्या चक्कर क्या है, कहाँ जाती है जो ओवर इम्पोर्ट होती है? ये बहुत अच्छी आपने बात कही कि देखें हम यही रोना रोते हैं कि हम ज़रा मुबादलों को क्यों नहीं बचाते। ठीक है, आज तक इम्पोर्ट पॉलिसी नहीं अनाउंस की गई कि आप मुझे बता दें कि ये पल्सिस एसेंशियल आइटम जो भी हमने मसाला जात मंगाने हैं, ऑयल मंगाना है, ये दालें मंगानी है, मुख्तलिफ आइटम है, आप ये बताएं कि उनका फैक्ट्स एंड फिगर आज तक क्यों अनाउंस नहीं किया गया, क्यों स्टेक होल्डर को शामिल नहीं करते। अब ये हमारा जो अलमिया ये है कि हम इंपोर्ट बेस्ड कंट्री बनाना चाह रहे हैं। देखें ये नहीं हो सकता, ये हमारी ज़रात रीढ़ की हड्डी है। आप ये देखें कपास की जगह मैं ये बोलता हूँ गन्ना ना उगाएं, कपास उगाएं, ये वाइट गोल्ड है, हमारी सनतें चलेंगी। ये चीनी का जो बहरान आता है हर वक्त, हम ये समझते हैं कि 115 की चीनी आज 190 है, तो इसको खत्म किया जाए, यानी गन्ने की काश्त ना की जाए, इसकी जगह कपास को काश्त नहीं। तो जिनके शुगर मिल्स हैं उनका क्या होगा? वो तो सियासी कॉरिडोर में भी काफी पावरफुल है, उनका क्या होगा फिर? चलिए देखें, अगर आपको मुल्क का सोचना है तो पावरफुल तो हर आदमी है। हाँ, असल में मसला ये है ना कि फैसला साजी में जो है काश्तकार शामिल ही नहीं। अच्छा, मैं जरा यहाँ पर एक ब्रेकिंग न्यूज एक हमारे पास आई है, रऊफ साहब जरा हमारे से रहिएगा। वो ये है कि बजट की कॉपीज जो है वो पार्लियामेंट हाउस पहुंचा दी गई हैं जी। तो ये मनाजिर भी हम आपको अपने टेलीविजन स्क्रीन पे आप लोग देख सकेंगे अभी ये सामने जी। तो बजट की दस्तावेजात सख्त सिक्योरिटी में जी, आप देख सकते हैं कि उसको ले जाया जा रहा है पार्लियामेंट हाउस, और यहाँ पर जाहिर है कि पहुंचेंगी तो उसके बाद फिर ये मेंबर्स में तकसीम भी होंगी। यही प्रोसीजर होता है जी, ये मेंबर में तकसीम होंगी और उसके बाद जो है वो स्पीच होगी, फिर स्पीच के बाद जो है ये सेनेट में चली जाएगी, उसके बाद एक दिन का गैप आएगा और फिर उसके बाद जो है इस पर जो है बाकायदा बहस शुरू हो जाएगी। तमाम के तमाम जो है वो मेम्बरान इस पर अपने नंबर के वाइज जो है बहस करेंगे। तो आज वैसे अंदाजन कितने बजे तक ये बजट स्पीच शुरू हो जाएगी? ये 5 बजे बजट का जो इजलास है और ये तो तकरीबन 5:30 स्पीच बाकायदा शुरू हो जाएगी। और वो स्पीच कितनी देर तक रहेगी?
अब ये मेरा ख्याल है कम से कम 1 घंटा। 1 घंटा। औरंगजेब साहब भी होंगे तो मेरे ख्याल में इट्स गोना बी ऑन टाइम। जी बिल्कुल बिल्कुल। वो आपकी असेसमेंट उनके बारे में और हाँ नहीं, वो अपने टाइम पर होंगे और कोई हंगामा वगैरह भी होगा तो वो अपनी स्पीच जारी रखेंगे। वो हेडफोन्स लगा लेते हैं ना, नॉइज कैंसिलेशन आपने ऑन किया, अल्लाह खैर से कटिंग एज टेक वो। तो रऊफ साहब, सर मैं आ जाता हूँ आपके ऊपर वापस। ये मुझे जरा बताइए कि ये जो गंदम का मसला है ये बेसिकली क्या है? एक तो इशू जो इन्होंने बताया, वो कल हमारे साथ खालिद खोकर साहब थे, वो कह रहे हैं कि जी एक तो इन्होंने जो है वो इमदादी कीमत इसकी मुकर्रर नहीं की, अब हुकूमत उससे भी हटना चाह रही है। वो कह रहे हैं कब तक हम सपोर्टिंग प्राइस देते रहेंगे। दूसरा मसला है आड़तियों वाला, यानी कि किसान या काश्तकार जो कमाता है, जो फसल उगाता है, उसको फायदा नहीं पहुंचता, मिडिल मैन सारा कमा जाते हैं और फिर कंज्यूमर को भी उसका भुगतना पड़ता है। आपके नजरिए में मसला दरअसल है कहां पे? बिल्कुल आपने सही सवाल किया। देखें, इसका मसला जब आप ये समझ लें कि जब आप उसको सपोर्ट भी नहीं कर रहे, किसी आदमी को, किसी फैक्ट्री या किसी भी कारोबारी इदारे को सपोर्ट नहीं करेंगे, वो नहीं चलेगा। ठीक है, IMF की शराइत है, हम सपोर्ट प्राइस नहीं मुकर्रर करना चाहते, और मैं ये समझता हूँ कि इसका मसले का हल वही था कि गवर्नमेंट खुद गोदामों में रखवाती या बैंकों में, जो प्राइवेट बैंकों में उसका उनको 70% देती और उनको गोदाम में स्टोरेज की सहूलत भी देती, तो ये क्रॉप बच जाता। ये काश्तकारों और किसानों से तो निकल चुका है। अब ये एलीट क्लास पे जाएगा। जैसे आप शुगर देख रहे हैं ना, शुगर स्टॉक हो जाती है, सट्टा माफिया ये वो हो जाता है। अब ये केटल फार्म की नजर भी हो चुका है, 30-40 लाख टन केटल फार्म। अच्छा। यानी आप ये मुर्गी और अपने ये केटल फार्म जितने भी हैं उस पे भी इस्तेमाल हो रही है, क्योंकि सबसे सस्ता आइटम है। हमारा ये अलमिया ये आएगा कि हमको इंपोर्ट भी करनी पड़ेगी। जो हमारे फैक्ट फिगर आ रहे हैं, जो वजीर खजाना खुद अनाउंस कर रहे हैं कि यहाँ कम है गंदम। अब मुझे बताएं कि ये लम्हात आखिर गरीब के लिए 2 वक्त भी रोटी ना मिले, उनकी दवाइयों का अखराजात ना मिले, तो ऐसे किसान क्या करेंगे? रऊफ साहब, एक और चक्कर भी है ना सर, एक और वो कहते हैं ना कि मसला कुछ और भी है, यानी कि यहाँ पर अगर स्टोरेज की आप बात करते हैं तो आपने क्या कभी देखा है कि स्टोरेज प्रॉपर हो रही हो? क्योंकि यहाँ पर कई जगहों पे मैंने देखा कि अंदरूनी सिंध स्टोरेज थी, लेकिन फिर जब वहां पर जायजा लिया गया तो उसमें से बजरी और रेत निकली उन बोरियों में से, और गंदम उसमें से हुर्द-बुर्द हो जाती थी। तो ये भी आपके इल्म में होगा कि यहाँ पर ये मसाइल भी हैं। देखिए, मैं गवर्नमेंट लेवल की बात नहीं कर रहा, हाँ। स्टॉक गवर्नमेंट लेवल पे करें, ठीक है। गवर्नमेंट भरात दे उनको कि इनके लिए 4 महीने का इंटरेस्ट फ्री हो और ये स्टॉक प्राइवेट गोदामों में हो, और उनको ये अख्तियार हो कि वो जब बेचना चाहें बेच दें। अगर वो सपोर्ट इनको मिल जाती तो ये लम्हा फिक्रिया नहीं होता। ये काश्तकारों किसानों से निकल चुकी है। और मैं ये कहूंगा कि सबसे ज्यादा जो टैक्स देता है वो तनख्वाहदार तबका देता है। अच्छा, अगर मैं वन लाइनर आपसे पूछूं, आपको लगता है कि बजट में रिलीफ का कोई इम्कान है? कितना मुझे नहीं लगता शायद इधर खातिन से लेडीज फर्स्ट सर, कितना हो जाएगा? मतलब अगर आप ये कहें कि पेट्रोल पे 2 रुपए कम हो जाएंगे, तो मैं अगर 50 लीटर डलवा रही हूँ तो सिर्फ 100 रुपए के लिए मैं वेट करूँ कि भाई बजट आएगा। सेम एग्जैक्टली। अब जो मैं ग्रोसरी खरीद रही हूँ, अगर कोई एक उसमें कोई एक आइटम 1300 का था, अब वो 2000 से 1900 को हो गया, तो मुझे क्या फायदा? ठीक है, चलें। थैंक यू सो मच फॉर बीइंग विद अस जी। मुख्तसरन हमने जानने की कोशिश की, आपसे हम राय नहीं लेंगे क्योंकि आप हमारे साथ ही होंगे। सुलेहरी साहब, सर थैंक यू सो मच फॉर बीइंग विद अस। और हमारी ये बजट ट्रांसमिशन हर घंटे जारी रहेगी और हम कोशिश करेंगे कि लोग क्या सोच रहे हैं, उनकी उम्मीदें क्या हैं, एक्सपेक्टेशंस क्या हैं, और कितने वो मायूस दिखाई देते हैं अभी से, और एंटिसिपेशन इतनी उनकी नहीं है। तो ट्रांसमिशन हमारी कंटिन्यू रहेगी। अब एक न्यूज ब्रेक है, हेडलाइंस ब्रेक है, ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होंगे। स्टे विद अस।